سبحان الله اگے کو راڑو سنو لے او دیکھا تصویر اللہ کے پیاریا ابھی لگ رہا ہے اس سے نہیں دیکھا تصویر اللہ کے بنے تصویر اللہ جو سنتا پار کا تا کی مائے بھائی کیا ہے بھائی کیا سبحان اللہ چاو سبحان اللہ چاو سبحان اللہ تاج محمدی آئے حضور سائیں جے تاج جلا سبحان اللہ چاو سبحان اللہ بدن وارا بھی کمبر وارا سائیں سبحان اللہ انشاءاللہ ہانے پکو سے لیا سبحان اللہ فریز وکرو ورا سبھا ایندا سو ہائے کڑا کڑا جی دو اچھی سبحان اللہ منتار کے بھی بدرا چھٹ ماشاء اللہ ابھی لگ رہا